صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. آپ سب مل کر یہ الفاظ ادا کریں, صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. تو کجا من کجا, سبحان اللہ, جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا کو جا من کو جا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو امیر حرم میں فقیر عجم, تو امیر حرم میں فقیر عجم, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا. الہام ہے جامع تیرا, الہام ہے جامع تیرا, پورا امام ہے تیرا, پورا امام تیرا, ممبر تیرا عرش باری, ممبر تیرا عرش باری, یا رحمت للعالمین. تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا جا من کو جا. تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں, تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں, میرا گھر خاک پر ہے تیری راہ گزر, میرا گھر خاک پر ہے تیری راہ گزر, سدرت المنتہا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا. خیر البشر رتبہ تیرا, خیر البشر رتبہ تیرا, آواز حق خطبہ تیرا, آواز حق خطبہ تیرا, منبر تیرا جا تو کو جا من کو جا. ڈگمگا رہا لب کے سامنے, ڈگمگا رہا لب کے سامنے, آئے تیرا تصور مجھے تھامنے, آئے تیرا تصور مجھے تھامنے,
काबाए इश्क तू, मैं तेरे चार सो काबाए इश्क तू, मैं तेरे चार सो, तू असर मैं दुआ, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। सुभान अल्लाह, बड़ी प्यारी आवाज में अपना नातिया कलाम पेश कर रहे थे। हमारी दुआ है।